کی خواہشیں دلوں دماغوں سے نکالیں صرف ایک خواہش دل دماغ میں رکھ کے آنکھیں بند کریں سروں کو جھکائیں اور یہ تصور کریں کہ ہمارا مالک کائنات کا سب سے بڑا رحم فرمانے والا دیکھ رہا ہے ایک دفعہ درود شریف پڑھیں اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد و بارک وسلم وفضل سے پڑھیں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله الله زیادہ تر مالی پریشانیوں میں یہ عوام پاکستان مبتلا ہے تو اس لیے آخر میں واللہ خیر الرازقین واللہ خیر الرازقین واللہ خیر الرازقین واللہ خیر واللہ خیر الرازقین واللہ خیر الرازقین واللہ خیر الرازقین واللہ آمین آمین الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین یا الہی ہم سب حاضرین کی حاضری اس محفل پاک کو لنگر پاک کو کلام پاک کو جتنے احباب دور و نزدیک سے حاضر ہیں سب کی حاضری سرکار کے صدقہ سے قبول فرما سرکار کی پاک برگاہ میں ہدیہ بن تحفہ بن پیش کرنے مالا قبول فرما آپ کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء اکرام کو پیش کرنے قبول فرمائے آل ازواج اصحاب کو پیش کرنے مالا قبول فرمائے سب ولیوں کی بارگاہ میں پیش کرنے مالا قبول فرمائے بالخصوص غوث پاک داتا صاحب خواجہ صاحب بابا صاحب کو پیش کرنے قبول فرمائے آستانہ علیہ شکریلہ شریف کے سارے سادات کو اجگان کو پیش کرنے قبول فرمائے خصوص بالخصوص خواجہ پیر سید یاسر حسین شاہ بادشاہ رحمت اللہ تعالیٰ خواجہ پیر سید ملک علی شاہ بادشاہ رحمت اللہ تعالیٰ خواجہ پیر سید غلام رسول شاہ بادشاہ رحمت اللہ تعالیٰ یا الہی جتنے حاضرین حاضر ہیں ان کے جتنے رشتہ دار تعلق دار دنیا سے جا چکے ہیں سب کی کامل بخشش فرما دربار علیہ شکریلہ شریف سے نسبت محبت عقیدت رکھنے والے جتنے افراد دنیا سے چلے گئے ان کے رشتہ دار دنیا سے چلے گئے سب کی کامل بخشش فرما یا الہی سرکار کی نظر رحمت کا صدقہ حاضرین میں ان کے رشتہ داروں میں جتنے بیمار ہیں ان کو شفا عطا دکھ درد تکلیف مصیبتیں بیماریاں پریشانیاں دور فرما یا الہی جتنے احباب حاضر ہیں جنہوں نے جو جو آس امید دل میں رکھی ہے تجھ سے بڑا رحمان کوئی نہیں تجھ سے بڑا رحیم کوئی نہیں تجھ سے بڑا کریم کوئی نہیں تجھ سے بڑا نوازنے والا کوئی نہیں یا الہی پنجتن پاک کے صدقے سب حاضرین کی دلی مرادوں کو پورا فرما یا الہی سب حاضرین کی کرم اور رحمت و برکتوں کا نزول فرما یا الہی سب حاضرین کے جتنے رشتہ دار بیرون ممالک میں ان کی خیر فرما جو بیرون ممالک میں جنہوں نے تعاون کیا ہے محبت کی ہے عقیدت پیش کی ہے یا الہی بالخصوص ان کے علم رزق کاروبار میں مہمان میں برکتیں عطا فرما ہم سب کو نظام مصطفیٰ کا سپاہی بننے کی توفیق عطا فرما یا الہی جتنے بیمار ہیں یا الہی ان کو شفا عطا فرما یا خداوند ذات و ذات کبریا کے واسطے رحم فرما ہم پر حضرت محمد مصطفیٰ کے واسطے ہم ہوئے ہیں سخت زار اس بندے محنت پہ اسیر مولا کھول دے مشکل علی مرتضیٰ حسینی کر حسینی رکھ حسینی میں اٹھا حسین ابن علی امام کربلا کے واسطے ذکر تیرا تیری الفت تیرا عرفہ و نصیب خواجہ پیر سید ملک علی شاہ فخر اولیاء کے واسطے یا الہی جتنے حاضرین ناظر ہیں جس طرح دنیا میں آل رسول کے در پہ آئے ہیں اب دنیا سے چلے جائیں قبر و حشر میں بھی آل رسول کی سنگت صحبت نصیب یا الہی یہ جتنے بچے نوجوان بزرگ آج پیر سید عاشق حسین شاہ بادشاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے عرصے مقدس میں حاضر ہوئے ہیں یا الہی اسی طرح قبر و حشر میں سرکار کی محفلیں ذکر سننے سنانے کی توفیق عطا توڑے رد سوال کرے سی توڑے عرض قبولے میں بھی دوئی جہانی پھڑے دامن آل رسولے تو حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم